वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। आई होप आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो ऑल्सो। तो आज हम इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 155, 156, 157 का तफसीर और इसका ज़िंदगी में क्या मकाम है। अल्लाह ताला ने इन आयत में हमसे इम्तिहान के बारे में बात करते हैं, जिसमें हमारे साथ भूख, माल, जान और फलों की कमी होती है। ये सब इम्तिहान जो अल्लाह ताला अपने बंदों को देते हैं ताकि वो सब्र करें और अल्लाह की तरफ रुजू करें। और हम जानेंगे कि कैसे सब्र करना है और कैसे ही मुश्किल के वक्त में अल्लाह की रहमत पर भरोसा करना है। सुभान अल्लाह। और आयत नंबर 155 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम तुम्हें कुछ इम्तिहानों से गुजारेंगे जिसमें तुम्हें माल, जान और अपनी मेहनत का फल कब मिलेगा। फिर ये आयत 156 में अल्लाह सुब्हान ताला ने वो कलिमात सिखाई है जो हर मोमिन को मुश्किल के वक्त में कहनी है, इन्नल्लाह व इन्नल्लाह राजिऊन। और ये आयत 157 में उन सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है कि अल्लाह उन्हें अपनी मेहनत और हिदायत से नवाजेंगे। सुभान अल्लाह। ये वीडियो में हम कुरान से सीखेंगे कि टफ़ टाइम में कैसे हमें फ़ेस करना है और किस तरह सब्र और शुक्र के साथ अल्लाह की मदद का इंतज़ार करना है। ये आयत हमें ये बात बताती है कि हर इम्तिहान अल्लाह की तरफ से है और इसका मकाम हमारे लिए आखिरत में बहुत ज़्यादा है। सुभान अल्लाह। और टफ़ टाइम से डील करना, कुरान से हिदायत, सब्र और शुक्र। अल्लाह ने सब्र को ईमान वालों का हथियार बनाया है। और हर मुश्किल के वक्त में सब्र करो और अल्लाह के फ़ैसले पे राज़ी हो। और तवक्कल, अपने दिल में ये यकीन रखो कि अल्लाह सुब्हान ताला तुम्हारे साथ है और तुम्हारी हर ज़रूरत को जानता है। उस पर पूरा तवक्कल करो और दुआ, मुश्किल के वक्त में अल्लाह से दुआ करो और अपनी हालत को अल्लाह के हवाले कर दो। और दुआ वो क़ुव्वत है जो मोमिन का सबसे बड़ा हथियार है। आखिरत का सोचना, ये दुनिया एक इम्तिहान है और असल कामयाबी आखिरत में है। और हर मुश्किल को ये सोचकर बर्दाश्त करो कि ये सिर्फ़ एक टेम्पोरेरी फेस है। बेशक हम कभी कभी अपनी मुश्किल के बारे में सोचते हैं तो ऐसा लगता है कि अब हमारे ऊपर जो ये मुश्किल आई है, अब इसके बाद हमारे ऊपर अब कोई मतलब हमारे ऊपर अब कोई आसानियाँ नहीं आएंगी, हम सिर्फ़ और सिर्फ परेशान हाल रहेंगे, मुसीबत में रहेंगे। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इंशाअल्लाह हमारे ऊपर अल्लाह सुब्हान ताला ने हमसे वादा किया है कि हर सख्ती के बाद, हर मुश्किल के बाद आसानी का अल्लाह सुब्हान ताला ने हमसे वादा किया। और हमें कुरान में अल्लाह सुब्हान ताला ने कह दिया है, जता दिया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और अल्लाह सुब्हान ताला सब्र करने वालों के साथ है। और इंशाअल्लाह ये वीडियो आपको इंस्पायर करेगी कि टफ़ टाइम में अल्लाह की तरफ से कैसे रुजू करें और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की हिदायत के मुताबिक कैसे गुजारें इंशाअल्लाह। और ये वीडियो आपको इंस्पायर करेगी टफ़ टाइम में अल्लाह की तरफ रुजू करें और अपनी ज़िंदगी को हिदायत की तरफ कैसे गुजारें। जी हाँ, जो आयत नंबर मैंने जैसे कि आपको बताया, जो आयत नंबर 155 में है, अल्लाह सुब्हान ताला क्या फरमाते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं कि और देखो हम तुम्हें आजमाएंगे ज़रूर, काबिल खौफ से और काबिल भूख से और माल और जान से, फलों से कमी करके। और जो लोग इस हालत में भी सब्र से काम लेंगे उनको खुशखबरी सुना दो। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 55 में कह दिया है कि अल्लाह सुब्हान ताला आपको हर चीज़ में आजमाएंगे, आपकी जान से, आपके माल से, आपकी ग़िज़ाओं से, हर चीज़ से। और अगर आप उस टफ़ टाइम में अगर आप सब्र कर लेते हो ना, तो अल्लाह सुब्हान ताला उन्हें खुशखबरी सुनाएंगे। सुभान अल्लाह। तो हमारे लिए वो खुशखबरी होगी अगर हम उस हालत में सब्र कर लेते हैं। और 156 में अल्लाह सुब्हान ताला फरमाता है, ये वो लोग हैं कि जब इनको कोई मुसीबत पहुंचती है तो ये कहते हैं कि हम सब अल्लाह के हैं और हमको अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। बेशक, और जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है और एट द एंड ऑफ द लाइफ हमें अल्लाह की तरफ लौटना है। बिल्कुल हमारा मुसलसल मुस्तक़बिल सिर्फ दुनिया बिल्कुल भी नहीं है। हमारा जो
مقام ہے، ہمارا جو پرماننٹ ٹھکانہ ہے وہ آخرت ہے، تو ہمیں اس کی زیادہ فکر کرنی ہے، اور ہمیں تو اللہ کی طرف لوٹنا ہے. ہمیں اپنے اس دنیا تو یہ دنیا فانی ہے، یہ دنیا ٹیمپورری ہے، ہمیں آخرت کی ہمیں فکر کرنی ہے، آخرت کو سنوارنا ہے، اور ہمیں یہ چیزوں کو نوٹس زیادہ کرنا ہے کہ ہم کس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فیس کریں گے. کیا ہم اپنے زندگی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بتائے ہوئی چیزوں پر کس طرح عمل کریں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور ہمیں یہ دل پر یقین رکھ لینا ہے، اور ہمیں اپنے آپ کو مائنڈ میک اپ کر لینا ہے کہ ایٹ دا اینڈ ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا ہے بے شک. اور 157 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ کی، یہ وہ لوگ ہیں جن پر ان کے پاس پروردگار کی طرف سے خصوصی عنایت ہے اور رحمت ہے، اور یہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں. بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت سے نوازے، اور ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی کہ ہم نمازوں میں، ہم اپنی دعاؤں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اپنے لیے ہدایت مانگے، ہم ہدایت کا سوال کریں، کیونکہ دیکھیں ہدایت کا مل جانا ہی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ، میں ایک چیز آپ کو ایڈ کر دیتی ہوں، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی سے ناراض ہوتے ہیں نا، تو وہ ان سے کوئی بھی چیز مطلب کوئی بھی نعمت نہیں چھینتے ہیں، یا کوئی چیز بہت زیادہ عزیز ہو وہ نہیں چھینتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کبھی بھی ان کی ناراضگی کا سبب نہ بنے. ان کے لیے کبھی بھی ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیشہ نیک ہدایت کا سوال کریں کہ اللہ ہمیں نیک ہدایت عطا کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. اور ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں مسلسل اللہ سے دعائیں کرنی ہیں. اور جب بھی ہمارے لائف میں بہت سے ٹف ٹائم ایسے آتے ہیں، بہت سی آزمائشیں آتی ہیں جس کی وجہ سے ہم بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم اب اس مشکل سے، اس پریشانی سے اب ہم نہیں نکلیں گے، اور کوئی راستہ نظر نہیں آتا ہے، ہر دروازے بلاکڈ دکھتے ہیں، اور ہم مایوس ہو جاتے ہیں. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو صبر رکھنا ہے، اللہ پر یقین رکھنا ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ بالکل ہمیشہ رہتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اللہ پاک آپ ہر آزمائش میں ڈالتے ہیں. اور کبھی کبھی ایسا لگتا ہے نا کہ ہم اپنی پریشانیوں کو اتنی زیادہ پریشانیوں کو اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں نا، کہ جب ہم دوسروں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ وہ کتنا پرفیکٹ ہے، وہ کتنا نارمل ہے. بٹ اگر ہم اس کے پاس جا کر اس کی کیفیت پوچھیں یا اس کے بارے میں جانیں گے تو وہ ہم سے زیادہ پریشان لگے گا، اور ہم سوچیں گے کہ یا اللہ وہ تو ہم سے زیادہ پریشان ہے. تو کوئی بھی انسان اس دنیا میں پرفیکٹ بالکل بھی نہیں ہے. سب کے ساتھ ہر اتار چڑھاؤ بالکل بھی لگے ہوئے، اپس اینڈ ڈاؤنس لائف میں آتے ہی ضرور ہیں، بٹ ہمیں اس اپ اینڈ ڈاؤنس کو اتنا زیادہ حاوی بالکل بھی نہیں کر لینا ہے. اللہ پر یقین، توکل، صبر کرنا ہے، کیونکہ صبر کے ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نیک چیزوں سے نوازتے ہیں، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہمارے لیے ہے. تو ہمیں جب بھی ہماری لائف کا کوئی بھی فیس ہو یا کوئی بھی ایسا ٹف ٹائم ہو تو ہمیں صبر سے کام لینا ہے، کیونکہ ہر مشکل کے بعد آسانی کا اللہ نے وعدہ کیا. اللہ پاک اپنے وعدوں پر پکے ہیں، سچے ہیں. تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہمارے اوپر جب بھی کوئی بھی ٹف ٹائم آیا، کوئی بھی پریشانی ہے، تو ہمیں ڈٹ کر سامنا بالکل بھی کرنا ہے، اور اللہ پر یقین رکھنا ہے کہ آج نہیں تو کل، کبھی نہ کبھی تو اس سے ہمیں سکون ضرور ملے گا. جب اللہ نے وعدہ کیا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے وعدوں پر ضرور پکے ہیں، وہ ہمیں ضرور ان مشکلوں کے ساتھ آسانیاں عطا کریں گے. تو گائز یہ تھا آج کا یہ موٹیویشنل ویڈیو ان سب لوگوں کے لیے جو اپنی لائف میں بہت زیادہ پریشان ہیں، بہت زیادہ مصیبت میں ہیں اور آزمائشوں میں گھرے ہوئے ہیں. یہ ان کے لیے بہت موٹیویشنل ویڈیو ہونے والی ہے انشاءاللہ. تو اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ جو لوگ پریشان ہیں ان کے لیے تھوڑی سی موٹیویشن ملے، تاکہ میری ورڈ سے یا میرے کہے ہوئے کچھ لفظوں سے ان کے اندر تھوڑی ہمت آئے. تو یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہوگی، بہت اچھی میری خوش نصیبی ہوگی کہ وہ انسان تھوڑا ریلیکس فیل کرے گا. تو اس ویڈیو کو ضرور لوگوں تک ضرور پہنچائیں انشاءاللہ، اور مجھے اور میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیں. پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک میرے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور تب تک کے لیے مجھے اجازت ہے. اللہ حافظ. جزاک اللہ خیر.